बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं एमडी न्यूज टीवी। मैं हूं आपका होस्ट राना दिलशाद। नाज़रीन, डीएचए फेज 9 में एक नौजवान को गोलियों की बौछार कर दी जाती है, उसको मार दिया जाता है। ये ना ही तो कोई पैसों का लेन देन था, ना ही कोई जायदाद का तनाजा था और ना ही कोई खानदानी दुश्मनी थी, बल्कि ये इसको एक लड़की की खातर मारा गया। क्या वाकयात हैं, इसके पीछे क्या महरक़ात हैं, हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी खुर्रम पाशा साहब। इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम खुर्रम भाई। जी वालेकुम सलाम। खुर्रम भाई, क्या वाकया हुआ फेज 9 में? सबसे पहली बात है कि बड़ा ही एक अफसोसनाक वाकया है। ट्रेंड चल निकला है पार्टियों का, नौजवान लड़के लड़कियों का, डांस पार्टियों का। और ये जो पार्टियां होती हैं ना, ये इस वक्त मुंशियात के इस्तेमाल का जो गोरख धंधा वहाँ पे होता है। जिस तरह एक नौजवान नस्ल वहाँ पे शराब, चरस, आइस, कोकीन, इनके नशों में मुब्तला होती जा रही है। और फिर इन नशों की वजह से लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, और लड़ाई झगड़े के बाद किसी की जान लेने से भी गुरेज नहीं किया जाता। गवर्नमेंट को ख़ास एक तवज्जो देने की ज़रूरत है ताकि ऐसे वाक़यात की रोकथाम हो सके, क्योंकि ये किसी भी सूरत जो है ना, ये इस माशरे के लिए मुफीद नहीं है। अब जहाँ तक रही बात अहमद जावेद के मारे जाने की, अहमद जावेद और इसका जो दोस्तों का सर्कल था, जिसमें मियाँ विकी हैं, लाहौर की एक नामवर शख्सियत हैं जिनका जुए के हवाले से खासा नाम आता है। फिर बिलाल यासीन के ऊपर जो कातलाना हमला हुआ था, जो सूबाई वज़ीर हैं इस वक्त, उसमें भी मियाँ विकी का किरदार सामने आया था। मियाँ विकी का छोटा भाई है मियाँ असद माया, अच्छा, वो था। उसके बाद मलक असद खोकर और मलक मुदस्सर खोकर सियासी शख्सियत भी हैं, और इस वक्त उनका शुमार जो है बड़ी बासर शख्सियात में होता है। उनका भतीजा है, मतलब उसका नाम है अब्दुल्ला खोकर। अच्छा, इन दोस्तों के सर्कल में कौन कौन लोग थे? ये लोग थे। फिर हसन खां असला डीलर वाला है, एक बड़ा नाम है लाहौर में। उनके जो पोता है उसमें, वो भी इसमें इस ग्रुप में शामिल थे। बेसिकली जो अब इस केस में एक नया रुख सामने आया है, नए इंकशाफात सामने आए हैं, उनके मुताबिक तो अब ये एक चीज़ तो वाज़ेह हो गई हुई है कि एक मॉडल गर्ल की वजह से सारे झगड़े का आगाज़ हुआ। उस मॉडल गर्ल का नाम है ऐना ज़ारा, अच्छा, जो डिफेंस फेज़ 9 के जिस घर में ये वक़ूआ हुआ वहाँ पे ही रहाइश पजीर थी, और वहाँ पे ये सारे दोस्त इकट्ठे भी होते थे, वहाँ पार्टी भी चलती थी। और इससे पहले एक इनका ठिकाना था गालबन डीएचए फेज़ 6 में, या 5 या 6 में एक ठिकाना था। वहाँ भी ये सब फ्रेंड्स का सर्कल जो था इकट्ठा होता था। हाँ जी। अब जिस दिन ये वाक़या हुआ तो उसके बाद जब वहाँ फायरिंग होती है और अहमद जावेद अपनी जान की बाजी हार जाता है, तो उसके बाद अहमद जावेद के वालिद आदिल रशीद की मदय्यत में एक मुकदमा दर्ज होता है, जिसमें मुलजमान में नामज़द किया जाता है अब्दुल्ला को और अबू बकर को। पुलिस इस सारे वाक़या को जब देखती है तो वो मियाँ असद माया को अपनी हिरासत में ले लेती है। लेकिन आदिल रशीद जो मुद्दई थे वो भी ये बयान देते हैं कि चूँकि मेरे बेटे को तो असद माया जो है ये हॉस्पिटल लेके आए, तो लिहाजा इन्हें छोड़ दिया जाए। इसके साथ साथ एक बड़ी अहम शख्सियत इस सारे मामले में कूदी, और उसने असद माया को छुड़ाने में किरदार अदा किया। और चूँकि मियाँ विकी के बारे में सारे जानते हैं कि एक बासर है और उनका जादू भी खासा चलता है, वो जादू आप समझ रहे हैं क्या चलता है, तो वो जादू का भी कोई असर होगा डेफिनेटली कि असद माया को छोड़ दिया जाता है। तफ्तीश का जब दायरा कार वसी होता है और पुलिस फिर इसमें 2 लड़कियों को हिरासत में लेती है, एक ऐना ज़ारा को जो इस घर में रह रही थी, और एक और मॉडल गर्ल है, सुजैन नाम है उसका। इन दोनों को हिरासत में लेती है तो पता ये लगता है कि असल झगड़ा अहमद जावेद और मियाँ असद माया का था। अच्छा, और वो ज़ारा की वजह से हुआ था। ज़ारा का जो बयान सामने आता है तो ज़ाहिर है तफ्तीश का रुख चेंज हो जाता है कि वो मियाँ असद माया जिसे पहले छोड़ा जाता है उसे दोबारा हिरासत में ले लिया जाता है। इस वक्त असद माया भी पुलिस की हिरासत में है, ज़ारा भी पुलिस की हिरासत में है, और सुजैन भी पुलिस की हिरासत में है। एक और किरदार था इस सारे सर्कल में माही नामी लड़की का, जो अब दुबई जा चुकी हुई है। ठीक है। अब उस दिन जब ये वक़ूआ हुआ है, उस वक्त असल झगड़ा असद माया और अहमद जावेद के दरमियान होता है। उसके बाद असद माया अपने दीगर दोस्तों अब्दुल्ला, अबू बकर, मोइज़ और दीगर साथियों को वहाँ पे बुला लेता है, और उसके बाद वो लोग फायरिंग करते हैं। उसकी फायरिंग की जद में आके अहमद जावेद अपनी जान की बाजी हार जाता है। ठीक है। अभी तक पुलिस
دیگر ملزمان جنہوں نے فائرنگ کی انہیں گرفتار تو نہیں کر سکی، اور اس میں یہ بھی اطلاعات ہیں کہ جو ملک اسد کھوکر کا بھتیجا ہے عبداللہ کھوکر وہ بیرون ملک فرار ہو چکا ہے۔ ان سی سی ٹی وی فوٹیجز میں واضح طور پہ دیکھا جا سکتا ہے کہ کس طرح میاں اسد مایا پہلے ان سارے دوستوں کو وہاں سے نکالتا ہے، گاڑیوں کو وہاں سے نکالا جاتا ہے، اس کے بعد احمد جاوید کو شدید زخمی حالت میں اٹھا کے گاڑی میں لاد کے ہسپتال جانے کے لیے جاتے ہیں۔ پہلے اپنے سارے ساتھیوں کو وہاں سے فرار کروانے کے بعد سی سی ٹی وی فوٹیجز میں جو چیزیں نظر آئی ہیں اس میں فائرنگ بھی نظر آ رہی ہے، اس میں وہاں سے ہاں جی وہ خود فائرنگ نہیں کر رہا تھا لیکن اس کے ساتھیوں نے فائرنگ کی وہاں پہ، اور اس کے بعد پھر احمد جاوید کو ہسپتال بھی لے جایا جاتا ہے۔ یعنی کہ جو میاں وکی کا بھائی ہے اس نے اس کو بچانے کی کوشش کی؟ نہیں، بچانے کی کوشش نہیں کی، اس کا تو جھگڑا تھا، اس نے اپنے دوستوں کو بلایا جنہوں نے آ کے وہاں فائرنگ کی، اور اس کے بعد اس نے کیا کیا کہ اس کو شدید زخمی حالت میں اٹھا کے ہسپتال لے گیا، اس کے گارڈ کو بھی گولیاں لگی تھیں۔ تو اس وقت تک تو یہ چیز سامنے آ رہی تھی کہ اسد مایا کا کوئی تعلق نہیں ہے، وہ شاید جھگڑا چھڑانے میں ہے، اور اس نے ہمدردی کے طور پہ احمد جاوید کو ہسپتال بھی منتقل کیا تھا۔ لیکن جب زارا سامنے آتی ہے، زارا سے پولیس تفتیش کرتی ہے تو وہ اصل حقائق سامنے آتی ہے، اور اس میں اب یہ بات کلیئر ہو گئی ہے کہ یہ جو جھگڑا تھا یہ احمد جاوید اور اسد مایا کے درمیان تھا۔ دوسری بات اب اس میں جو ہے کہ دونوں ملزم پارٹی بھی اور مدعی پارٹی بھی، جن ملزمان کا نام رکھا گیا ہے، جو ملزمان سامنے آ رہے ہیں، وہ تمام کے تمام ہی اثر و رسوخ کے مالک ہیں۔ میاں وکی کا اثر و رسوخ آپ سب جانتے ہیں، اس کے بعد ملک اسد کھوکر، ملک مدثر کھوکر، وہ ایک سیاسی شخصیت بھی ہیں، بڑے قد کاٹ کے مالک بھی ہیں، بااثر بھی ہیں، ان کا بھتیجا بھی اس میں ہے۔ پھر حسن حاصلہ ڈیلر کا ایک عرصہ سے لاہور میں نام ہے، وہ بھی اثر رسوخ کے مالک ہیں، اور یہ بھی سنا ان کا جو پوتا ہے وہ کچھ عرصہ پہلے ہی جیل سے رہا ہو کے آیا تھا، ٹھیک ہے، وہ بالکل ینگ سا ہے، اور اس نے یہ واقعہ کر دیا ہے۔ تو اس وقت بڑے جو سمجھ لیں یہ ہاتھیوں کی لڑائی شروع ہو گئی ہے، کیونکہ جو عادل رشید ہیں، جو مدعی ہیں، وہ بھی خاصے اثر و رسوخ کے مالک ہیں، ان کے بھی سیاسی شخصیات کے ساتھ بھی تعلق ہیں، کاروباری شخصیات کے ساتھ بھی تعلق ہیں، ایون بڑے سینئر صحافیوں کے ساتھ ان کا بڑا اچھا تعلق ہے، ان کا ایک حلقہ باب دوستوں کا سرکل بہت وسیع ہے۔ چلیں، یہ تو اب ایک قانونی لڑائی ہے، اس میں اب امتحان جو شروع ہو گیا ہے وہ لاہور پولیس کا کہہ لیں یا متعلقہ تفتیشی ٹیموں کا کہہ لیں کہ انہیں اس وقت بہت زیادہ دباؤ کا بھی سامنا ہے۔ اس کی وجہ ہے کہ ملزم پارٹی کی جانب سے بڑا دباؤ کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور اس میں یہ چیز بھی کوششیں کی جا رہی ہیں، ذرائع بتا رہے ہیں کہ کسی طریقے سے زارا کا بیان تبدیل کرایا جائے، کیونکہ زارا کے بیان کی روشنی میں میاں اسد مایا پھنس گیا ہے، اور اسد مایا کو بچانے کے لیے اس وقت ان کا بھائی میاں وکی بہت متحرک ہے، تمام وسائل بھی بروئے کار لائے جا رہے ہیں، سفارشیں بھی لڑائی جا رہی ہیں۔ تو اس صورتحال میں یہ لاہور پولیس کے لیے یہ کیس ایک چیلنج کی حیثیت رکھتا ہے کہ اتنے دباؤ میں اور اتنی بااثر شخصیات کے ہوتے ہوئے کیا وہ اس کیس کی تفتیش میرٹ پہ کر پائے گی، اور دوسری جناب ملنا چاہیے۔ دیکھیں، زیادتی ہے، انسانی جان لینا تو انتہائی زیادتی ہے نا، لڑائی جھگڑے ہو جاتے ہیں، کسی کا آپ چشمے چراغ اکلوتا بیٹا تھا، وہ عادل رشید صاحب کا اکلوتا بیٹا تھا، اس احمد جاوید کا اپنا ایک 2 سال کا بیٹا ہے، تو یہ ایک افسوسناک واقعہ ہے کہ جس طرح سی سی ڈی کا خوف طاری ہے ہر طرف، اس میں کوئی شک نہیں ہے، سی سی ڈی کارروائیاں بھی کر رہی ہے، اور سی سی ڈی ایسے عناصر کی بڑے اچھے طریقے سے حوصلہ شکنی کر رہی ہے کہ جو اسلحے کا ناجائز استعمال کرتے ہیں، اور جو بدماشی کر رہے ہیں، اور جو قتل و غارت کر رہے ہیں۔ تو جس طرح یہ آپ سی سی ٹی وی فوٹیج میں دیکھیں کس طرح وہ شدید طریقے سے فائرنگ کر رہے ہیں، کیا ایسے ملزمان کو سی سی ڈی ہاتھ ڈالے گی؟ کیا ان کے اثر و رسوخ کے سامنے سی سی ڈی سٹینڈ لے گی؟ سی سی ڈی کا بڑا امتحان، سی سی ڈی کے لیے بھی امتحان ہے کہ ایسے ملزمان کہ جو سر عام فائرنگ کر رہے ہیں، اور کون سے علاقے میں، ڈیفینس میں، جو ایک کینٹ کی حدود ہے، وہاں پہ اس طرح سر عام فائرنگ کرنا ہے، ایسے ہی کیا وہاں کوئی جنگل کا قانون ہے؟ تو یہ اس حوالے سے لاہور پولیس کے لیے، سی سی ڈی کے لیے میں سمجھتا ہوں یہ کیس چیلنج ہے، اور اب آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ وہ کس طرح ان سارے اثر و رسوخ کو بلائے طاق رکھ کے میرٹ پہ ساری تفتیش کریں، اور جو اصل ملزمان ہیں انہیں کیفر کردار تک پہنچائیں۔ کیا مقتول احمد جاوید کے والد کو انصاف ملے گا؟ عادل رشید کا اکلوتا بیٹا احمد جاوید، اس کا 2 سال کا بیٹا وہ بھی اکلوتا، کیا ان کو انصاف مل پائے گا؟ اتنے بڑے لوگ، اتنا اشرافیہ کے سامنے یہ پولیس
اور CCD دونوں کا امتحان ہے. ناظرین آپ نے ساری باتیں خرم صاحب کی سنی. کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.